سروت زہرا کی نظمیں. نظم بے پروں کی تتلی. یہ جھاڑن کی مٹی سے میں گر رہی ہوں, یہ پنکھے کی گھوں گھوں میں میں گھومتی ہوں, یہ سالن کی خوشبو پہ میں جھومتی ہوں. میں بیلن سے چکلے پہ بیلی گئی ہوں, توے پر پڑی ہوں ابھی پک رہی ہوں. یہ کوکر کی سیٹی میں میں چیختی ہوں, کسی دیگچی میں پڑی گل رہی ہوں, مگر جی رہی ہوں, مگر جی رہی ہوں. نظم وقت بھی مرہم نہیں. مجھے سانپ سیڑھی کے اس کھیل سے آج کھن آ رہی ہے. میرے دل کے پانسے پہ کھو دے گئے یہ عدد مجھ کو محدود کرنے لگے ہیں. بساتے زیاں پر میرے خواب کا ریشمی ازدہا چال کے پیرہن کو نگلنے لگا ہے. میری جست کی سیڑھیاں سوختہ ہڈیوں کی طرح بھر بھری ہو کے چھڑنے لگی ہیں. کھیل ہی کھیل میں سبز چوکور کھانے کسی قبر کی چار دیوار بن کر میرا دم نگلنے لگے ہیں. سو اے وقت, میرے مقابل کھلاڑی, آج سے تو بھی آزاد ہے, میں بھی آزاد ہوں. نظم صداؤں کا سمندر. میرے جسم میں ایک صداؤں کا سمندر ٹھہر گیا ہے. یہ میری آنکھ کسی خواب کے پہم چٹکنے کی گونج دے رہی ہے. میں اپنی کوکھ میں سے خاموشیوں کے ہمکنے کی آواز سن رہی ہوں, اور پھر میری انگلی کے پوروں سے میرے حرف بہے جا رہے ہیں. میرے خون کی روانیاں جسم کی نالیوں میں سے کسی بفرتی ہوئی موج کی طرح اپنے ساحل کو پکارتی ہیں, اور میری سانس میرے اعضاء کے بیچ سے یوں جا رہی ہے جیسے ویران جھاڑیوں کے درمیان سے گزرتی ہوئی وہ ہوا ہو جو سوکھے ہوئے زرد پتوں کے راز بانٹتی ہے. اور میں اپنے جسم کی بوسیدہ دیوار سے کان لگائے ہر ایک صدا کو بغور سن رہی ہوں, اور شاید انہی میں بہہ رہی ہوں. نظم خلا میں لڑھکتی زمین. زمین بانجھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے. خلا اپنی برفاب سی وسعتوں میں زمانے اگلتا ہوا چل رہا ہے. سفر زاویوں کی پناہوں میں بیٹھا ہوا خواب میں ڈھل رہا ہے. زمین بانجھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے. ہوا اپنی سانسوں کے بارود میں خواہشوں کو الٹتی ہوئی بہہ رہی ہے. زمین بانجھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے. سمندر کی خونخوار لہریں سفر در سفر خوف پہنے ہوئے بھاگتی جا رہی ہیں. کبھی چاند کے اور کبھی جلتے سورج کے جسموں کو پی کے کئی رنگ پھیلا رہی ہیں. زمین بانجھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے. نظم انٹرنیٹ ستھان کی ملکہ. انٹرنیٹ ستھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ مخمل سی پوروں سے کتنے روز بنو گی خواب کی ریکھا. رنگ رنگیلے بیر بہوٹی جیسے لفظوں کی انگنائی, جلتی بجھتی تصویروں کی خواب سرائی, ثابت انگوروں کے دانوں جیسی دنیا کی یہ ہوش ربائی, تنہائی کی گاگر سے پھر لمحہ چھلکا. انٹرنیٹ ستھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ دور کسی کیفے میں بیٹھے خواہش اور محبت کے یہ اجلے سائن, یہ جلتے ہوٹوں کے خط, یہ ہنسنا رونا سب کچھ آدھا سچ ہے. آدھے سچ میں ڈوب مرو گی گورکھ دھندھا بس ایک پل کا. انٹرنیٹ ستھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ چیٹنگ روم میں سرد دلوں کے رش میں کھٹتی سانسیں, انسانوں کے چہرے پہنے جذبے کھائیں روح چبائیں, تنہائی کے روپ رنگیلے رقص دکھائیں, حرفوں کے بجھتے انگارے. کتنے دن تک اور چنو گی پیاس تو مانگے رستہ جل کا. انٹرنیٹ ستھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ.